روشنی علامت ہے امید کی، اور دیا روشنی کی، روشنی جو سبب بنتی ہے تاریکی، خوف اور بے یقینی سے آزادی کا، آزادی جو بنیادی حق ہے ہر فرد کا۔ ہمیں دیا جلائے رکھنا ہے، دیا علم کا، جہالت کے اندھیروں سے نجات کی روشن صبح طلوع ہونے تک۔ ہم نے ان بچوں کو پڑھانا ہے اور اسکولز تک لے جانا ہے۔ دیا آس کا، آنے والی نسلوں کے سنہرے مستقبل کے خوابوں کو تعبیر ملنے تک۔ پاکستان کی عورت دنیا کی ہر عورت سے زیادہ طاقتور ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ دیا رحم کا، اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہر جاندار کو سہارا اور تحفظ مل جانے تک۔ Moral society is when we respect the rights of all living beings. Those include humans and animals. دیا انسانیت کا، لوگوں کے درمیان ہمدردی اور محبت کے رشتے مضبوط ہونے تک۔ دیا عزم کا، کہ ہمیں دنیا میں ایک باوقار اور خوددار قوم بن کر ابھرنا ہے۔ ہم مسکراہٹ ہوں گے دیے جلانے۔ آؤ مل کر عہد کریں کہ ہم ان دیوں کو جلائے رکھیں گے اور اپنی مٹی کے ہر ذرے کو آفتاب بنا دیں گے، اس گھر کو سجا دیں گے کہ گھر تو آخر اپنا ہے۔